نہایت مختصر کر دو چلو. تو میں دو چار عرض طرح کے کرنی ہے, انہوں نے یاد رکھی ہو. ایک یہ ہے کہ اس جگہ کے بیچ اللہ پاک کو فضل ہے, کائے کمی نہیں کسی بھی قسم کی, کائے کمی نہیں. ایک چیز ہوں ضروری سمجھو, مارا کوئی مقام نہیں علم کے بیچ, تصفب کے بیچ مقام ہے, شریعت کے بیچ مقام ہے, معرفت کے بیچ مقام ہے. لیکن دین اسلام کا علم کے بیچ ہوں بھی تم بھی, ماری اولاد بھی, مارا دوست بھی, مارا ہمسایا بھی پیچھے ہوں. تو ہم نے اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. انشاءاللہ تعالی اگر میری صحت ٹھیک رہی تو میری عمر نے وفا کی یا تو وہ تو مالک تک ہے, تو ہم کوشش کروں گا. ہوں تھرے نہ گل کروں گا, ہوں پہلے اس پروگرام کی تیاری کروں. میں دو دن ترے ہو گئے اس نہ سوچے اور کسی نہ گل نہیں کی, خود کی سوچے اور یہ تیکم ایسا دینی درس ماری زبان بچ مدرس دار العلوم قائم کراں, جس کے بچ کم از کم بھی 1000-2000 بچو تعلیم حاصل کرے. یا میری ارادہ ہے یہ مسجد بھی تقاضا کریں, بے کوٹھی بھی تقاضا کریں, ساروں کو جائے اس جگہ کے بچ. انسان بھی ہیں ہمارے کو, عالم بھی ہیں, عالم با عمل بھی ہیں. تو ہم انہوں نے کہا کہ اور عالم با عمل بھی تم اپنے نال پیدا کرو تاکہ ماریاں تھاریاں قبروں کے اوپر بے درود پڑے. تو یا میری ایک مہم ہوا کہ ہوں پتہ نہیں جگہ جگہ نہ پہنچ سکوں, لیکن میرو آواز تم لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ یہ پہنچے گا. اس کو انتظام کروں گا, اس مسئلہ نو شروع کروں گا. دوسرا یہ ہے کہ میری سمجھ ہے, میرا اندازہ کے بیچ تھارا جیسا سخی آدمی, سیٹھ, تاجر, حکومت یہ لوگ نہیں. خدا پاک کی قسم ہے جتنا سخی تم ہے, اس کو بال بھی کدے وہ لوگ ہوتا تو بھی شرمندہ نہ ہوتا. میں نے کسی حکومت کو ڈر نہیں, میں نے کسی سیٹھ کو ڈر نہیں, وہ میرا ڈر اس خدا کو ہے. تو سخاوت ایک بہت بڑا مقام ہے. سخاوت ایک ایسی چیز ہے جڑی انسان کی کشتی ڈوبتی نہ پار چڑھ چکے. ایک انسان ہے بس وہ سخاوت کرے کہ ہوں اللہ کے واسطے دیں, اللہ کا راہ میں دیں. اللہ کنگال نہیں کہ اس کا چنتا میں کچھ پہ گئے ہو. اللہ کہے یہ اس بندہ نے میرے نہ پیار کی ہو, جتنا مرضی ہے اتنا دیں. اجر غیر ممنون, سارا اجر ہوں اس میں. لیکن اگر اس خیرات میں تاری سخاوت کے بیچ غلط استعمال کی ہو تو دین والا مجرم ہے. دین والا آدمی مجرم ہے, کسی چرسی نہ دیو جو جرم بچ پسے گا, کسی ادارو نہ دیو جو جرم بچ پسے گا, کسی خیر شرع آدمی نہ اور اس طرح کرو وہ جرم بچ پسے گا.
میں تم نے پہلے یہ گل کہی تھی کہ میں نے کہا خدا کا فضل نہ کمی نہیں ات کا کمی نہیں کمی کس طرح ہوئے گی تم نے میری گل نہ شاید نہیں سمجھے تب کیا بیچے اس ویلے دوروں دوروں آ کے یہ اتنا سر کس کی گل سنے تو کس کی زیارت پورے آخر یہ میرا ہی چنتا میں تو میں نے انہیں سرا کی قدر نہیں تو ان سرا نہ میرے نہ پیار نہیں اس سے بڑا میرے کو کے تو پور سارے واسطے کے ثبوت ہے لیکن جب یہ ایک بات تم میری نا تم نا الفن کو سنو تو سوچو تو سمجھو کسے ایک انسان کے نال جڑو شریعت کے خلاف چلے اس کے بغیر بشیر نہ اس خدا وعدہ لا شریک کی قسم کوئی ناراضگی کوئی بخیلی کوئی